अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज के वीलॉग में बात करेंगे पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान इस वक्त क्या चल रहा है। इमरान खान साहब तो ये कह रहे हैं कि इस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी किस्म के भी ताल्लुकात नहीं हैं, लेकिन हकीकत क्या है इस बयान की और इस्टेब्लिशमेंट के बारे में जो 2-3 उनके मज़ीद बयानात हैं उससे क्या तासुर मिल रहा है, उसके ऊपर भी आज के वीलॉग में बात करेंगे। और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि वो कौन सी बात है जिसके ऊपर इमरान खान साहब और मियाँ साहब यानी मियाँ नवाज शरीफ साहब का इत्तेफाक हो गया। ये भी मैं आपको एक आज ही के वीलॉग में बात बताऊंगी कि किस तरह दोनों एक ही नुक्ते पर इकट्ठे हो गए हैं। तो इस पर अभी बात होगी, लेकिन उससे पहले चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर किया करें, और इसके साथ साथ अपने दोस्तों रिश्तेदारों हल्का अहबाब में इस चैनल के बारे में बताएं। व्यूअर्स, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया कि इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से इमरान खान साहब का ये कहना है कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके किसी भी तरह के ताल्लुकात नहीं हैं, यानी ना ही अच्छे और ना ही बुरे। वो समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जो भी नई आई है उसके साथ एतमाद बहाल करने में वो समझते हैं कि उनको कुछ काम ऐसे करने होंगे, ये शो करना होगा कि वो वाकई ए पॉलिटिकल हैं, वो वाकई न्यूट्रल हैं। इमरान खान साहब अभी तक इस लम्हे तक ऐसा नहीं समझते कि ऐसा है। वो समझते हैं कि अभी तक इंटरफेरेंस हो रही है और अभी तक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, उनको और उनकी पार्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट वाले। अगरचे वो इसका सीधा सीधा इल्ज़ाम आर्मी चीफ पर तो नहीं देते, लेकिन वो समझते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ हल्के इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ऐसे मौजूद हैं और उनको वो आमतौर पर जनरल बाजवा की बाक़ियात कहते हैं कि जो इस सारे कामों में मुलविस हैं। लेकिन वो समझते हैं कि आर्मी चीफ को चाहिए कि वो इन तमाम बातों से एक किनारा कशी इख्तियार करें और जो लोग इस तरह के गैर कानूनी धंधों में मुलविस हैं उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाएं, बेशक वो उनके अपने इदारे के अंदर हैं, ताकि उनका एतमाद भी बहाल हो, फौज पर लोगों का एतमाद भी बहाल हो और उसके साथ साथ मुल्क आगे चले, फ्री एंड फेयर इलेक्शन की राह हमवार हो और उसके बाद लोग समझें कि जो भी क़यादत मुंतखब होकर आई है वो उनकी सही नुमाइंदा क़यादत है, नुमाइंदा हुकूमत है और फिर मुल्क को वो स्टेबिलिटी की तरफ लेके चले। लेकिन फ़िलहाल हमें ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि फ़ौज आम इंतखाबात करवाने में कोई किरदार अदा कर रही है या किसी हवाले से भी जिसमें हमें ये नज़र आए कि इमरान खान साहब तो ये बात कह रहे हैं कि कोई कार्रवाई की जाए उन लोगों के ख़िलाफ़ जिसने ये तमाम रजीम चेंज ऑपरेशन किया, हिस्सा बने उसका और मुल्क को नुकसान पहुँचाया। तो ऐसी किसी कार्रवाई का भी हमें किसी तरफ से कोई बाज़गश्त सुनाई नहीं दी। तो बज़ाहिर तो इमरान साहब के जो ये 2 मुतालबे हैं वो पूरे होते नज़र नहीं आ रहे और इसी वजह से इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अभी तक जो मामलात हैं उनके वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बेहतर नहीं हो सके। ख़ास तौर पर इमरान खान साहब ने ये पार्टी में ज़िम्मेदारी सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को दी थी कि वो ये जो टास्क है इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान, PTI के दरमियान जो रवाबित ख़राब हुए उनको बेहतर करने के हवाले से मुलाकातें भी करें, चीज़ों को इम्प्रूव करें, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हों, यानी एतमाद बहाल किया जाए और फिर आगे जो है वो चला जाए। लेकिन फ़िलहाल हमें नज़र नहीं आ रहा कि सदर मुमलिकत इस सिलसिले में कोई कामयाबी से किरदार अदा कर सकें। जनरल बाजवा के साथ भी यही उन्होंने कोशिश की, काफ़ी मुलाकातें भी हुई, लेकिन इसके बावजूद भी मामला ठीक ना हो सके और अभी तक भी मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से यही सूरत हाल नज़र आ रही है। लेकिन व्यूअर्स, इमरान खान साहब ने मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में और जो सहाफ़ियों से उनकी मुलाकात भी होती है उसमें भी एक चीज़ के ऊपर बड़ा ज़ोर दिया और मैं समझती हूँ कि वो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है जिसको इतनी ज़्यादा हाईलाइट नहीं हम करते या नहीं किया गया मीडिया में बदकिस्मती से, लेकिन वो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है। वो बात ये है कि इमरान खान साहब ये जो पिछले तल्ख तजर्बे से गुजरे हैं और ना सिर्फ वो गुजरे हैं बल्कि पूरा मुल्क गुजरा है और पूरे मुल्क का एक एक बाशिंदा उसके असरात तले है और अभी तक भुगत रहा है और न जाने आगे अभी कितनी देर हमें भुगतना है। और वो वजह क्या है? इमरान खान साहब का ये कहना कि एक फ़र्द अगर बिल्कुल उसको हम एब्सोल्यूट पावर दे देते हैं तो ये एक बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल हो जाती है सिस्टम के लिए, और ऐसा कहीं पर किसी भी माशरे में किसी भी इदारे के हवाले से होगा तो वो हमेशा तबाही का बायस ही बनेगा। यानी अगर हम कोई एक ऐसा शख्स मान लें कि जिसको आप कुछ कह भी नहीं सकते, जो कानून के सामने जवाबदेह भी नहीं है, जिसके हाथ में सारी पावर भी आ गई है, तो फिर वो अच्छा खेले वो बुरा खेले, इसका मतलब तो ये हुआ कि आपने पूरा सिस्टम, पूरा निज़ाम, पूरा मुल्क, पूरे अवाम, सब कुछ उसके रहमो करम पर छोड़ दिया है कि वो जैसे चाहे खेले, क्योंकि आप उसको कुछ कह ही नहीं सकते।
یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے ناظرین. یعنی عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں اسٹیبلشمنٹ صرف ایک بندے کا نام ہے اور وہ ہوتا ہے آرمی چیف. آرمی چیف اگر تمام تر تنقیدوں سے، تمام تر قانونوں سے، تمام تر جواب دہی سے، رسپانسبلٹی سے اگر ہم اس کو اوپر دیکھیں تو پھر یہ بات جو ہے اٹ سیلف ایک خطرناک بات ہے اور یہ تباہی کی طرف لے کے جاتی ہے. آپ نے وہ بڑا مشہور کال سنا ہوگا کہ پاور کرپٹس اینڈ ایبسلیوٹ پاور کرپٹس ایبسلیوٹلی. اس کا مطلب کیا ہے کہ جب کسی کے ہاتھ میں بالکل، جس کو کہتے ہیں نا مطلق العنان بنا دیتے ہیں آپ اس کو، یعنی تمام تر اختیارات، پاور اس کو دے دیتے ہیں اور اس کو ایک ایسی حیثیت اور مقام دے دیں کہ وہ غلط کر رہا ہے یا وہ صحیح کر رہا ہے، آپ اس کو سوال ہی نہیں کر سکتے. وہ صحیح کر رہا ہے یا غلط کر رہا ہے اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا. آپ وہ صحیح کر رہا ہے یا غلط کر رہا ہے آپ اس پہ تنقید تک نہیں کر سکتے. آپ اس کا نام نہیں لے سکتے کہ بھائی آپ یہ چیز جو ہے یہ اس کے ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے، اس کو سجیسٹ نہیں کر سکتے. تو یہ بنیادی طور پر آپ نے اگر اتنی پاور ایک شخص کو دے دینی ہے تو یہ اٹ سیلف ایک تباہی کی وجہ بن جاتی ہے. اور یہی تباہی پاکستان میں ہم پچھلے 75 سال میں دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ہو ہم اس پر ملک کو چھوڑ دیتے، بھلے وہ اچھے فیصلے کر رہے ہیں یا برے کر رہے ہیں، نقصان والے کر رہے ہیں یا فائدے والے کر رہے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمیں اپنے سسٹم میں ایک متوازن بیلنس لانا ہوگا. ہمیں کچھ ایسا سیٹ اپ رکھنا ہوگا کہ ہم تمام تر افسران ہوں اور تمام تر حکمران ہوں، تمام تر ادارے ہوں، ان کے اندر ایک ایسا میکینزم ہو کہ جس میں ہر کسی کی جواب دہی ہو سکے، کوئی اس کا ہاتھ روکنے والا ہو. مطلب ملک کا چیف ایگزیکٹو وزیر اعظم ہوتا ہے، اصولاً اور قانوناً تو سب سے پاورفل اس کو ہونا چاہیے. مزے کی بات یہ ہے کہ وہ تو جواب دہ ہے، عوام اس کو تو سوال کر سکتے ہیں، اس کا گریبان پکڑ سکتے ہیں، وہ ووٹ لینے جائے اس کو مسترد کر سکتے ہیں، وہ قوانین کو بھی بھگتے گا، وہ عدالتوں میں بھی جائے گا، وہ تمام اپنے جو اچھے برے کام ہیں اس کا ذمہ دار بھی ہوگا، اس کی جواب دہی بھی ہوگی، اس پر تنقید بھی ہوگی، اس کو گالیاں بھی پڑیں گی. جو چیف ایگزیکٹو ہے، جو منتخب ہو کے آیا ہے، جو لوگوں کے ووٹوں سے آیا ہے، اس کے ساتھ کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں. لیکن کوئی 22ویں گریڈ کا افسر ہے جو صرف اپنی نوکری کر رہا ہے، اس کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. تو یہ ایک اتنا بڑا گیپ ہے ہمارے سسٹم کا، اتنا بڑا ایک لوپ ہول ہے، اتنا بڑا سقم ہے کہ جس کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس کو کیسے پر کیا جائے، کیسے اس کو ہمیں رفع کرنا ہے. کیونکہ اس کے بغیر مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ ملک آگے چلے گا. کوئی تو ہمیں میکینزم بنانا ہے کہ جہاں پر اختیارات میں توازن ہو. چیف جسٹس کے اپنے اختیارات ہوں، آرمی چیف کے اپنے اختیارات ہوں، چیف ایگزیکٹو کے اپنے اختیارات ہوں، اور کوئی ایسا نہ ہو کہ جس کے اختیارات ان سب سے بالا تر ہوں. ادروائز یہ تماشا جو پچھلے 75 سال سے جاری ہے یہ ہم ایسے ہی دیکھتے رہیں گے اور اس کی قیمت پورا ملک، پورا نظام اور پورے عوام بھگتتے ہیں. اور ایک اسی بات پر مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اور میاں صاحب کا ایک اتفاق بھی ہو گیا. سننے میں یہ بات بڑی حیرت والی لگتی ہے کہ کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی بات پر میاں صاحب کا اور عمران خان صاحب کا اتفاق ہو جائے. لیکن ایک بات ایسی ہے جو میں نے دونوں کے منہ سے سنی ہے اور وہ بات یہ ہے کہ موجودہ سسٹم کی تباہی کے ذمہ دار جنرل باجوہ ہیں. یہی بات عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ آج ملک جس حال میں ہے، جو تباہی ہو چکی ہے معیشت کی، جو تباہی ہو چکی ہے اداروں کی، جو قانون اور انصاف کے نام پر دھبے لگ چکے ہیں، جو ان کا حال ہو چکا ہے، اس سارے سسٹم کا بربادی جو ہو چکی ہے اس کے ذمہ دار جنرل باجوہ ہیں. اور یہی بات میں نے میاں صاحب کو بھی میڈیا ٹاک میں کہتے سنا، جو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو سارا کام ہے یہ جنرل باجوہ کا کیا دھرا ہے، ورنہ ہمارا جو دور تھا وہ تو بڑا اچھا چل رہا تھا. لیکن انہوں نے اچھی خاصی چلتی حکومت کا تختہ الٹا اور پھر جس طرح سے چیزیں کی، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جو پروجیکٹ عمران انہوں نے کیا وہ سب سے بڑی غلطی تھی جنرل باجوہ کی اور اسی کا خمیازہ جو ہے وہ بھگت رہے ہیں. لیکن عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے جو پروجیکٹ پی ڈی ایم کیا وہ سب سے بڑا ایک قصور ہے ان کا، اور اس کی وجہ سے ملک آج اس حال میں پہنچ چکا ہے. تو پروجیکٹ چاہے کسی کا بھی ہو، لیکن جب بھی چیزیں آرگینکلی نہیں ہوتی تو پھر اس کے نقصانات اور اس کے خمیازے پھر بھگتنے پڑتے ہیں. اور یہی بات ہے کہ جو سبق سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ابھی تک صرف سبق سکھانا ہی جانتے ہیں اور ابھی تک اس بات پہ تلے ہوئے ہیں کہ سبق سکھانا ہے، اس بات سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور اب صورتحال یہ آ گئی ہے کہ خود بھی تاریخ کے سب سے غیر مقبول شخصیات بن چکے ہیں، لیکن ابھی بھی اس چیز سے ہٹنے کے لیے تیار دکھائی نہیں دے رہے.
لیکن سوال یہ کہ کیا ہمارے سیاستدان بھی اس چیز پر کبھی سمجھیں گے؟ میاں صاحب کیا واقعی اگر اتنے ہی سمجھتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ کردار نہیں ہونا چاہیے تھا تو پھر انہوں نے اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر عمران خان صاحب کی حکومت کیوں گرائی؟ کیوں دوبارہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے مہرے بنے؟ کیوں دوبارہ ان کے اعلیٰ کار بنے؟ کیوں ان کے ہاتھوں استعمال ہوئے اور اس بری طرح استعمال ہوئے کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی سیاست کا خاتمہ ہی کر لیا ہے؟ اب صورتحال یہ ہے کہ عوام میں جانے سے گھبرا رہے ہیں۔ بہرحال جی یہ ساری صورتحال ہے۔ قصہ مختصر یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنا کردار محدود کرنا ہوگا، سیاستدانوں کو بڑھ کر اس میں اپنا جو حق ہے وہ لینا ہوگا، اور پھر یہ اختیارات کا توازن انتہائی ضروری ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔